میونسپل کمیٹی کوٹ عبد المالک کے اہلکار رکشہ پرچی کے ٹھیکہ کی منسوخی کے باوجود کرپٹ عملہ رکشہ ڈرائیوروں سے اے سی فیروز والا کے حکم پر بھتہ وصول کرنے لگا۔ روزانہ کی بنیاد پر تقریباً 30-29 ہزار وصولی، سرکار کے کھاتہ میں صرف 4 سے 5 ہزار روپے جمع کرانے کا انکشاف۔ افسران اور اہلکار بھتہ وصولی کی رقم ہڑپ کرنے میں مصروف ہیں۔ پولیس نے بھی کاروائی کرنے کے بجائے ہاتھ کھڑے کر دیے۔ جب سے تحصیل فیروز والا میں تہنیت بخاری نے اسسٹنٹ کمشنر کا عہدہ سنبھالا ہے، اسی روز سے انتظامی اداروں میں افسران اور اہلکاروں نے کرپشن کی انتہا کر دی۔ شکایات کے باوجود اسسٹنٹ کمشنر فیروز والا تہنیت بخاری نے چپ ساتھ لی۔ متاثرین اور عوامی سماجی حلقوں کا شدید احتجاج۔ وزیر اعظم عمران خان اور وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار، وزیر بلدیات اور ارباب اختیار سے کارروائی کا مطالبہ کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق میونسپل کمیٹی کوٹ عبد المالک نے رکشہ پرچی کا ٹھیکہ سابق چیف آفیسر طارق سدھو نے اپنے کار خاص احمد مبین کمپنی کو دے دیا۔ بعد ازاں مذکورہ ٹھیکہ عوامی شکایات کی روشنی میں منسوخ کر دیا گیا۔ تو اسسٹنٹ کمشنر فیروز والا تہنیت بخاری کے حکم پر میونسپل کمیٹی کوٹ عبد المالک کے چیف آفیسر نے رکشہ پرچی لاگو کر کے اپنے اہلکار لاہور شیخوپورہ روڈ، دو ساخو چوک، نین سکھ چوک، بدو پولیس اسٹاپ میں کھڑے کر کے رکشہ ڈرائیوروں سے زبردستی بھتہ وصولی شروع کر دی۔ ذرائع کے مطابق میونسپل کمیٹی کوٹ عبد المالک کے اہلکار روزانہ کی بنیاد پر تقریباً 29 سے 30 ہزار روپے بھتہ وصولی کی رقم اکٹھی کرتے ہیں، مگر سرکار کے کھاتے میں بھتہ وصولی کی رقم سے 4 سے 5 ہزار روپے جمع کرانے کا انکشاف ہوا ہے، جس کی وجہ سے قومی خزانہ کو ماہانہ لاکھوں روپے کا نقصان ہو رہا ہے۔ بھتہ وصولی کی رقم افسران اور اہلکار خود ہڑپ کرنے لگے۔ شکایات کے باوجود اسسٹنٹ کمشنر فیروز والا تہنیت بخاری کی ملی بھگت کی وجہ سے کاروائی کرنے سے صاف انکار۔ رکشہ ڈرائیور صبح سے لے کر رات گئے تک میونسپل کمیٹی کوٹ عبد المالک کے بااثر اہلکاروں کے ہاتھوں لٹ رہے ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ میونسپل کمیٹی کوٹ عبد المالک نے سرکاری اہلکاروں کی بھتہ وصولی اور رقم میں خود برد کے انکشافات پر اسسٹنٹ کمشنر فیروز والا تہنیت بخاری کا کہنا تھا کہ مجھے تو اس معاملے کا علم نہیں، اگر آپ کے پاس کوئی ثبوت ہے تو مجھے فراہم کریں، میں خود اہلکاروں کے خلاف کارروائی کروں گی۔ متاثرین اور عوامی سماجی تنظیموں کے عہدیداروں نے شدید احتجاج کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار، وزیر بلدیات اور ارباب اختیار سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔